आरविद नाजिया और मैं हूं नाजिया आशर। जो मामला हुसैन हक्कानी के एक आर्टिकल से उठा था, अब वीजों के मामले से होता हुआ एबटाबाद कमीशन की रिपोर्ट तक जा पहुंचा है। पीपल्स पार्टी ने एबटाबाद कमीशन की रिपोर्ट जारी करने का मुतालबा कर दिया। अब से कुछ देर पहले ही साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और उन्होंने खुसूसन एबटाबाद कमीशन रिपोर्ट का किस तरह से जिक्र किया, आपको सुनवाते हैं। ये वाज़ेह है SOF जिन्होंने एबटाबाद पर ऑपरेशन किया वो पाकिस्तान के हदूद में किसी भी वीज़ा से नहीं आए थे। यूसुफ रजा गिलानी को आपने सुना, वो कल सामने आने वाले लेटर के ऊपर अपना रद्द अमल दे रहे थे। इससे तकरीबन 10 दिन पहले हुसैन हक्कानी ने अपने आर्टिकल में उसामा की पाकिस्तान में तलाश के लिए अमरीकी खुफिया एजेंसियों की मदद का एतराफ़ किया था। हक्कानी ने अपने आर्टिकल में लिखा था कि उन्होंने पाकिस्तानी हुकूमत को कायल किया कि वो अमरीकी एजेंसियों की मदद करे, जिसके बाद पाकिस्तान में उसामा की तलाश के लिए अमरीकी एजेंट्स के लिए राह हमवार की गई। इस आर्टिकल के शाया होने के बाद से एक बहस चल रही है, मुसलसल गद्दारी के इल्जामात लग रहे हैं। हुसैन हक्कानी मंजर आम पर आए हैं, अपनी सफाई भी पेश की, पीपल्स पार्टी ने भी दलाइल दिए हैं। कुछ ताज़ा बयानात अगर आप उठाकर देखें तो जरदारी साहब उन्होंने दबे लफ्जों में एतराफ़ किया कि हुसैन हक्कानी से उस वक्त जो काम लेना था हुकूमत ने लिया। अब पीपल्स पार्टी और हक्कानी की सोच में बड़ा फर्क आ चुका है, अब वो किसी और दुनिया में रहते हैं। जरदारी साहब का ये बयान परसों ही एक इंटरव्यू में सामने आया जो उन्होंने निजी टीवी को दिया था। इसी तरीके से खुर्शीद शाह बोले और उन्होंने हुसैन हक्कानी को गद्दार करार दिया। रहमान मलिक जो उस वक्त वजीर दाखिला थे, उन्होंने हुसैन हक्कानी के बयान पर कमीशन का मुतालबा कर रखा है। वो भी इसरार कर रहे हैं कि वीज़ा देना सफ़ीर का इख्तियार होता है, इसके लिए हुकूमती इजाज़त की ज़रूरत नहीं। मुख्तसरन ये कि हुसैन हक्कानी के आर्टिकल और पीपल्स पार्टी के जो बयानात आ रहे हैं मुतज़ाद होते हैं, कभी कभी एक जैसे होते हैं, कन्फ्यूजन सी क्रिएट कर रखा है। लेकिन अब ये कन्फ्यूजन दूर इस तरह से हुई कि कुछ शवाहिद सामने आए और जो लेटर ख़ास तौर पर सामने आया है इस पर नरगिस सेठी के दस्तखत हैं, जो उस वक्त वज़ीर आज़म यूसुफ रजा गिलानी की प्रिंसिपल सेक्रेटरी थी। ये लेटर वज़ीर आज़म हाउस से जारी हुआ जो अमरीकियों को पाकिस्तानी वीज़ा जारी करने की इजाज़त से मुताल्लिक है। अब इस लेटर का मतन आप उठाकर देखें तो इसमें वज़ीर आज़म की जानिब से अमरीकी सफ़ीर यानी हुसैन हक्कानी को ये इख्तियार दिया गया कि वो 1 साल की मुद्दत के लिए हुकूमत पाकिस्तान की इजाज़त के बगैर किसी भी अमरीकी को वीज़ा जारी कर सकते हैं। ये लेटर 14 जुलाई 2007 को जारी हुआ, जिसमें हुसैन हक्कानी को 1 साल के लिए वीज़े जारी करने का इख्तियार दिया गया। और इस 1 साल के दौरान पाकिस्तान में क्या कुछ होता रहा, इस पर हमने एक रिपोर्ट तैयार की है, जरा ये देखिए। जुलाई 2010 से 2011 के दौरान पाकिस्तान में 86 ड्रोन हमले हुए। मुतादिद बार काले शीशे वाली गाड़ियों को रोका गया जिसमें मुसल्लह अमरीकी एहलकार सवार थे और हर बार एक मखसूस फोन कॉल पर इन गाड़ियों को छोड़ दिया। 16 नवंबर 2011 का वाकया इसकी खुली मिसाल है, जब हसास मकामात की तस्वीरें बनाने वाले अमरीकी सिफारत खाने के एहलकारों को छोड़ दिया गया। इस हवाले से अमरीकी सिफारत खाने का एक मजम्मती बयान भी रिकॉर्ड पर है, जिसमें अमरीकी एहलकारों की गाड़ियों को रोकने की मजम्मत की गई थी। 27 जनवरी 2011 को रेमंड डेविस नामी एक अमरीकी एहलकार ने लाहौर में 2 नौजवानों की जान ले ली। उसे गिरफ्तार किया गया, कई माह मुकदमा चला, लेकिन फिर दियत लेकर उसे भी छोड़ दिया गया। और इस सब से बढ़कर इसी 1 साल के अंदर अंदर यानी 2 मई 2011 को एबटाबाद ऑपरेशन हुआ और उसामा बिन लादेन मारा गया। ये तमाम वाकयात वक्तन फवक्तन मीडिया पर रिपोर्ट होते रहे, लेकिन उस वक्त शायद किसी को भी ये इल्म नहीं था कि ये सब कुछ क्यों हो रहा है, इसके पीछे क्या कहानी है। लेकिन अब कड़ियां मिलने लगी हैं। तो ये सारे कनेक्शन बहुत ही चौंका देने वाले हैं, जो बज़ाहिर हुसैन हक्कानी के क्लेम की तस्हीह भी कर रहे हैं। साबित कर रहा है ये सब कुछ कि वाकई हुसैन हक्कानी ने उसामा की तलाश में अमरीकी खुफिया इदारों की मदद की। लेकिन सवाल यह है कि क्या पीपल्स पार्टी हुकूमत भी इसमें शामिल थी? यूसुफ रजा गिलानी ने क्यों हुसैन हक्कानी को वीज़ा जारी करने का इख्तियार दिया? इस पर हमने हुसैन हक्कानी से भी बात करने की कोशिश की, लेकिन उनका तो कोई जवाब अब तक नहीं आया है। अलबत्ता आज सुबह फरहतुल्लाह बाबर साहब का बयान सामने आया था, जिसमें उन्होंने ये दावा किया कि कानूनी तकाजे पूरे किए बगैर किसी को वीज़ा जारी नहीं किया गया। उन्होंने हुसैन हक्कानी के खत की मुकम्मल छानबीन पर जोर दिया है। साथ ही एबटाबाद कमीशन की रिपोर्ट मंजर आम पर लाने का मुतालबा भी अब सामने आ गया, जो कि मौजूदा सूरत हाल में बहुत अहम है। सवाल उठाता है कि आखिर क्यों एबटाबाद कमीशन की रिपोर्ट मंजर आम पर नहीं लाई जा रही और क्यों जिम्मेदारों के नाम सामने नहीं आ रहे, और असल में बहस होनी किस पर चाहिए। ये तमाम तर पहलू हैं, ये तमाम तर जो सवालात उठ रहे हैं, इस पर हम बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। देखते रहिए न्यूज़ आरविद नाजिया।
ویلکم بیک. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے امریکی ویزوں کا معاملہ، جو کہ اب بات آگے جا کر ایبٹ آباد کمیشن رپورٹ کے مطالبے تک جا چکی ہے. اس پر ہم بات کریں گے. سینئر تجزیہ کار، سینئر صحافی عامر احمد خان صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں. بہت شکریہ عامر صاحب آپ کا. جو ڈیٹیلز سرکولیٹ کر رہی ہیں، جن چیزوں کے اوپر بحث ہو رہی ہے، ہمارے کنسرنس کیا یہی ہونے چاہیے؟ کیا ایبٹ آباد کمیشن رپورٹ، امریکی ویزوں کا معاملہ، یا پھر اسامہ بن لادن کی جو موجودگی تھی اس پر سوال اٹھنا چاہیے تھا؟ یہ ناجیہ انسٹیٹیوشنل ایشوز ہیں، اس لیے میرا خیال ہے کہ یہی امپورٹنٹ ہیں اور ہماری ساری توجہ ان ایشوز کے اوپر ہونی چاہیے. ابھی اس ساری ڈبیٹ میں آپ نے دیکھا کیا ہے کہ ہر اس طرح کے متنازع معاملے کے اوپر ہم اس کو پرسنلائز کر دیتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ جی حسین حقانی نے یہ کر دیا، ہم کہتے ہیں صدر مشرف نے یہ کر دیا، ہم کہتے ہیں کہ آصف علی زرداری کے دور کے اندر جو ہے وہ یہ ہو گیا. جب تک ہم انسٹیٹیوشنلی ان چیز کو نہیں ڈیل کریں گے یہ مسئلہ حل ہونے والا نہیں ہے. اور جب ہم پرسنلائز کر دیتے ہیں کسی چیز کو تو ہم اس کے انسٹیٹیوشنل سلوشن سے دور ہوتے جاتے ہیں. میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں. پاکستان میں آج تک کسی کو پتا ہے کہ یہ کون سی پالیسی تھی پاکستان کی جس کے تحت امریکی کھلے عام پاکستان کے اندر ڈرون حملے کرتے رہے ہیں؟ یہ صرف اسی لیے ہو سکا کہ پاکستان کے اندر کوئی انسٹیٹیوشنل میکنزم ایسا نہیں ہے جہاں پر بڑے پالیسی ڈیسیجنز جس کے اندر سے گزریں، وہاں پر اگر کوئی غلطی ہو رہی ہے، کوئی ایسی چیز ہے جو کہ ملکی مفاد کے خلاف ہے، تو ادھر ہی ان کو روک دیا جائے. اسی وجہ سے یہی وہ وجہ تھی کہ جنرل مشرف جب اقتدار میں تھے اور بہت ہی طاقتور پاکستان کے وہ صدر تھے، انہوں نے ایک امریکن ایمبیسڈر اور CIA کے اسٹیشن چیف، امریکن ایمبیسڈر، ان دو آدمیوں کی موجودگی میں بیٹھ کر پرائیویٹلی ان کو نوٹ دے دیا کہ ہاں ٹھیک ہے. اور نیک محمد کا جو ڈرون حملے کے اندر ہلاکت تھی وہ اسی کا نتیجہ تھی. اس وقت ہماری اطلاعات یہ ہیں، ہمیں یہ پتہ ہے کہ اس وقت کے ISI چیف کو بھی یہ معلوم نہیں تھا کہ پاکستان کے فوجی صدر ان کو وہ نوٹ دے چکے ہیں. فوجی صدر کی آپ بات کریں نا، فوجی حکومتیں ہوتی ہیں تو وہ ہمارے یہاں کی یہ روایت ہے، تمام تر جو الزامات ہیں وہ لگائے جاتے ہیں کہ ٹھیک ہے فوجی حکومتوں کے دور میں تو یہ ہو گیا، اور وہ اکاؤنٹیبلٹی بھی ان کی اس طرح سے نہیں ہو پاتی، اس پر بات بھی نہیں ہو پاتی شاید، اور یہی وجہ ہے کہ مشرف صاحب اب ملک کے اندر نہیں ہے. لیکن یہ تو زرداری صاحب تو سویلین صدر ہیں، منتخب حکومت کے نمائندے ہیں، ان کو کیوں نہیں روکا جا سکتا؟ یہاں پر کیوں نہیں فیصلہ کیا گیا؟ بالکل وہی وجہ جس کی وجہ سے فوجی صدور جو ہیں یا فوجی حکمران جو ہیں ان کو نہیں روکا جا سکتا کہ کوئی انسٹیٹیوشنل میکنزم نہیں ہے. دیکھیے پاکستان کے اندر اور ہر ملک کے اندر اور ایک زمانے میں پاکستان کے اندر فورن آفس ایک بہت پاورفل انسٹیٹیوشن ہوتا تھا، ایک بڑا طاقتور ادارہ ہوتا تھا. وہ تھنک ٹینکس کی مدد سے، وہ کیبنٹ کی مدد سے، وہ ہر زیرک شخص کی مدد سے وہ ان پٹ لیا کرتا تھا. ایک طرح سے سوسائٹی کے ہر طبقے کی ان پٹ فورن آفس کے پاس آتی تھی. اس ان پٹ کی بنیاد کے اوپر وہ پالیسی سجیشنز دیا کرتا تھا حکومت کو کہ یہ آپ کی عوام کی رائے ہے کہ اس معاملے کے اوپر یہ ہونا چاہیے، اور اس کو دیکھ کے حکومتیں فیصلہ کیا کرتی تھیں. جنرل ضیاء الحق کے آنے کے بعد کیا ہوا کہ فورن آفس کو تو بالکل ہی سائڈ لائن کر کے سارے کا سارا پالیسی میکنگ کے اندر جو ایک انٹیلیجنس ان پٹ ہوتی ہے وہ ISI کے حوالے کر دیا گیا. اب جب ضیاء الحق کا دور ختم ہوا اور دوسری حکومتیں آئیں تو بجائے اس کے کہ وہ فورن آفس کا جو درجہ ہے اور اس کا جو رتبہ ہے اس کو بحال کریں، اس کو ایز این انسٹیٹیوشن بحال کریں، انہوں نے بنیادی طور پر جنرل ضیاء الحق کی پریکٹس ہی جاری رکھی. فرق صرف اتنا آیا کہ وہ اپنی پالیسی ڈیسیجن جو ہیں ان کو ایگزیکیوٹ کرانے کے لیے ISI کے بجائے فورن آفس کے پاس جانے لگے، لیکن فورن آفس امپاور نہیں ہوا. یہ تو ماضی کی ساری باتیں نا. فورن آفس کو جو انسٹیٹیوشنلائزیشن کی جو آپ بات کر رہے ہیں، ابھی موجودہ دور میں اب تو 2 جمہوری حکومتیں ہو گئی نا ہماری جو مدت پوری کرنے والی ہیں، تو کیا جمہوری دور کے اندر یا پھر آنے والے وقت میں ہم بہتر ریفارمز دیکھ سکیں گے؟ بالکل بھی نہیں نا جی، اس کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. کیونکہ ابھی بھی یہ حسین حقانی والے معاملے کے اوپر آپ دیکھ لیں، غدار کس کو کہا جا رہا ہے؟ حسین حقانی کو. غدار کس کو کہا جا رہا ہے؟ آصف علی زرداری کو، یوسف رضا گیلانی کو. آج کی پریس کانفرنس میں، آج کی جو پریس ٹاک ہوئی ہے عمران خان کی لاہور پہنچنے کے اوپر، انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ چوری چھپے دوسرے ملکوں کے ساتھ معاہدے کر کے فوج کے ساتھ غداری کرتے ہیں اور ان کو جا کے یہ کہتے ہیں کہ آپ کی فوج جو ہے وہ ہمارے ہاتھ باندھتی ہے اور ہمیں کچھ کرنے نہیں دیتی. تو جب تک ہم الزامات کی حد تک پرسنلائزڈ رہیں گے، ہم ایک شخص کو ذمہ دار سمجھیں گے کہ اس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے، تب تک انسٹیٹیوشنل ریڈریس اور انسٹیٹیوشنل ریفارم کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اس میں تو ساری جو ہماری پولیٹیکل پارٹیز ہیں پھر ان کو بھی تو ہم مورد الزام ٹھہرائیں گے، کیونکہ سیاسی بیانات تو آتے رہتے ہیں. زرداری صاحب بھی بول رہے ہیں، ابھی یوسف رضا گیلانی صاحب نے بھی واضح کیا، ایبٹ آباد کمیشن رپورٹ کا مطالبہ بھی انہوں نے کر دیا. یہاں تک کہ فرحت اللہ بابر صاحب نے تو یہ کہا کہ جو کنٹونمنٹ کے اندر جو رہائش تھی اس کے اوپر سوال کیوں نہیں اٹھایا گیا. تو یہ دبے ڈھکے چھپے لفظوں میں بولنے سے بہتر یہ نہیں ہے کہ عملاً پولیٹیکل پارٹیز مل کر کچھ کریں؟ اس میں خوف کا ایک عنصر ہے، اور میرا خیال ہے کہ جو پیپلز پارٹی اب یہ مطالبہ کر رہی ہے
ایبٹ آباد کمیشن کے اوپر بھی، اور فضل اللہ صاحب نے اسامہ بن لادن کی ایبٹ آباد میں ایک گارزن کے اندر، ایک کنٹونمنٹ ایریا کے اندر موجودگی کا بھی جو حوالہ دیا ہے، یہ اس طرف جانے کے لیے چھوٹے چھوٹے اقدامات ہیں. میں نے بہت خوش آئند سمجھتا ہوں. میرا خیال ہے یہی طریقہ ہے کہ ہم ایک ذاتیات کے اوپر الزامات ایک دوسرے کے اوپر لگانے کے، لوگوں کو غدار کہنے کے بجائے ہم اس انسٹیٹیوشنل ریفارم کی طرف چلیں، کیونکہ جب تک انسٹیٹیوشنلی ہمیں یہ نہیں پتہ چلے گا کہ کیا کر رہے تھے اسامہ بن لادن صاحب یہاں پر اور کیا وجہ ہے کہ عوام سے ایبٹ آباد کمیشن کی رپورٹ چھپائی جا رہی ہے، تب تک ہم یہ ذاتیات میں گھرے رہیں گے. انسٹیٹیوشنل بہتری کا کوئی کسی قسم کا بہت شکریہ عامر صاحب ہمارے ساتھ تھے. انسٹیٹیوشنل ریفارمز کی بات کر رہے تھے. جب تک انسٹیٹیوشنل ریفارمز نہیں ہوگی، جس طرح کے معاملات کا آج ہم سامنا کر رہے ہیں، مستقبل میں بھی ہمیں اسی طرح کے معاملات کا سامنا کرنا پڑے گا. بہرحال اب آگے چلتے ہیں. پی ایس ایل کی جو بڑی اسٹوری ہے اس پر بات کرتے ہیں. اسپاٹ فکسنگ کے انکشاف کے بعد سے کرکٹرز T20 میچز میں فکسنگ پر تو پکڑے گئے، اور اس کے بعد یوں لگا کہ جو اس کیس کی تحقیقات ہے T20 کے انداز سے ہی وہ آگے بڑھے گی، لیکن تیز تر ٹرائل جس کی امید کی جا رہی تھی ویسا ابتدا میں تو کچھ ہوتا ہوا نظر آیا. کرکٹرز کو فوری طور پر معطل بھی کیا گیا، وطن بھی واپس بلا لیا گیا، اور روز نت نئے انکشافات بھی سامنے آنے لگے. لیکن اچانک سے یہ بہت تیزی سے جھاگ کی طرح جو تحقیقات تھی وہ بیٹھتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور اب معاملہ ٹیسٹ میچ کی رفتار سے آگے بڑھ رہا ہے. کئی دن کے بیانات، دعووں کے بعد آخرکار یہ طے ہوا کہ سماعت کا طریقہ کار کیا ہوگا، اور یہ جو ٹرائل ہو رہا ہے یہ آگے کس طرح سے بڑھے گا. کرکٹرز اور ٹریبیونل ایک مخصوص طریقہ کار پر اب متفق ہو گئے ہیں، اور پی سی بی 14 اپریل کو ثبوت اور دیگر ریکارڈ پیش کرے گا. اس کے بعد شرجیل خان 5 مئی کو پیش ہو کر اپنا موقف دیں گے. پھر کہیں جا کر 15 مئی سے کیس کی جو حتمی سماعت ہے وہ شروع ہوگی. یعنی ابھی تک تو صرف یہ بات نکلی ہے، اس کو بہت دور تک جانا ہے، لیکن یہاں سوال یہ ہے کہ آخر بار بار ہمارے کرکٹرز پر فکسنگ کا یہ داغ کیوں لگتا ہے. 2010 میں سلمان، عامر اور آصف اسپاٹ فکسنگ میں ملوث نکلے، سزائیں بھی ہوئیں، پابندی بھی لگی، لیکن آج پھر وہ کرکٹ کھیل رہے ہیں. اس سے پہلے 90 کی دہائی میں سلیم ملک، مشتاق احمد، انضمام الحق، بہت سارے نام ہیں، سعید انور بھی شامل ہیں اس میں، وسیم اکرم، وقار یونس اور عطاء الرحمان جیسے بڑے بڑے نام میچ فکسنگ میں ملوث پائے گئے. جسٹس قیوم کی رپورٹ سامنے آئی، لیکن سلیم ملک کے علاوہ تمام کرکٹرز کو ہلکے پھلکے جرمانے کیے گئے اور اس کے بعد بحال کر دیا گیا. مختصراً یہ کہ کبھی بھی فکسنگ میں ملوث کسی کرکٹر کو نشان عبرت نہیں بنایا گیا، کوئی ایگزامپل ایسی نہیں سیٹ کی گئی کہ بار بار جو کرکٹرز فکسنگ میں ملوث ہوتے ہیں اس کو روکا جا سکے. اسی پر ہم بات کریں گے. 90 کی دہائی میں میچ فکسنگ کی تحقیقات کرنے والے ٹریبیونل کے سربراہ جسٹس عبدالقیوم صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں. بہت شکریہ قیوم صاحب آپ کا. آپ کرکٹ سے متعلق بڑی قانونی کارروائی کا حصہ رہے ہیں. تمام تر جو کارروائی ہوئی تھی اس میں آپ نے کیا پایا؟ بار بار اس طرح کی غلطیاں ہو رہی ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ کیوں بار بار ہمارے جو کرکٹرز ہیں فکسنگ کی دلدل میں پھنستے رہتے ہیں؟ کہ تاریخ سے کوئی سبق نہیں سیکھ، اور سبق اس لیے نہیں سیکھتا کہ جو پہلے جو سبق دیا جاتا ہے وہ جس کو کہا جاتا ہے کہ یہ سبق جو ہے اس پہ عمل درآمد کرے، وہ اس پہ کوئی عمل درآمد کرتا نہیں ہے. اس کیس میں جو میں نے رپورٹ دی تھی اگر وہ دیکھیں تو اس میں کچھ ریکمنڈیشن تھیں کہ وہ کہا گیا تھا کہ آپ یہ چیزیں کریں، وہ کسی نے کی نہیں. جی جسٹس صاحب میں یہی پوچھنا چاہ رہی تھی کہ بار بار اس طرح کے واقعات کا سامنے آنا انتظامی غلطی آپ اس کو کہیں گے، پی سی بی کی کوتاہی ہے اس میں کہ سخت کارروائیاں جو کرنی چاہیے وہ نہیں کی جاتی؟ بالکل جی، پی سی بی کی کوتاہی ہے اور آئی سی سی کی کوتاہی ہے. ان لوگوں نے جو سخت کارروائی کی وہ ایک کیس میں کی گئی تھی، اس کے بعد جو ہے پی سی بی نے آنکھیں بند کر لی، اور یہ جو سامنے آیا ہے یہ اب انسیڈنٹ تو وہ ان کی اپنی غفلت سے ہی ہوا ہے. جی یہی تازہ کیس اسپاٹ فکسنگ، اس کے تانے بانے سابق کرکٹر سے بھی مل رہے ہیں، کیونکہ جس ٹیم کے 3 کھلاڑیوں پر الزام ہے اس کی کوچنگ وہ سابق کرکٹرز کر رہے ہیں جن کا نام آپ کی رپورٹ میں بھی شامل ہے. جب وہ رپورٹ دی گئی تھی تو خالد محمود صاحب تھے، اور پھر اس کے بعد جو صاحب آئے انہوں نے اس پہ کوئی عمل درآمد ہی نہیں کیا، اور اس کے بعد یہ جیسے کہتے ہیں کہ کولڈ سٹوری میں چلی گئی. تو یہ رپورٹ کا ہوا کیا تھا؟ کیوں پی سی بی نے اب تک اس پر کوئی کارروائی نہیں کی؟ جب وہ رپورٹ دی گئی تھی تو خالد محمود صاحب تھے، اور پھر اس کے بعد جو صاحب آئے انہوں نے اس پہ کوئی عمل درآمد ہی نہیں کیا، اور اس کے بعد یہ
उसमें से कहते हैं कि कोल्ड स्टोरेज में चली गई। जी जी, तो मलिक साहब, अब जो रिपोर्ट आएगी, अब जो तहकीकात हो रही है, इन्वेस्टिगेशन हो रही है, आपको लगता है कि इस बार कोई कार्रवाई हो सकेगी, इस बार सजाएं दी जा सकेंगी ताकि ये सब कुछ रिपीट ना हो मामला? कार्रवाई करनी चाहिए। और ये आप देखें, हम अपने कानून को, जब हम कानून में कोई केस करते हैं तो हम बाहर के मुल्क का प्रेसिडेंट भी यूज करते हैं। तो इस केस में हमारे अपने प्लेयर के खिलाफ जो अंग्रेजों ने कार्रवाई की थी, तो वो स्कॉटलैंड यार्ड ने की और अंग्रेजों के क्राउन कोर्ट ने फिर उनको सजा दी। तो इस तरह का केस इधर भी बनना चाहिए, और अगर किसी ने वाकई जुर्म किया है तो उसको सजा मिलनी चाहिए। तो अब आप क्या समझते हैं, पीसीबी की एफआईए के साथ जो मुश्तरका तहकीकात हो रही है, ये जो इन्वेस्टिगेशन है, इसके कोई बेहतर नताइज, रिजल्ट हमें मिल सकेंगे? ये अभी मुझे तो पता नहीं एफआईए ने किस तहकीक जो की है उसका क्या नतीजा निकला है, मगर एफआईए जरूर मेरा ख्याल है इस पे ज्यादा एक्सपर्टीज रखती है। और वो मैंने अपनी रिपोर्ट में भी ये लिखा था कि फर्दर इंक्वायरी जो है वो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी से करवाई जाए। तो क्योंकि हम लोगों के पास वो टूल्स नहीं होते, और उस जमाने में तो फोरेंसिक एविडेंस का कॉन्सेप्ट ही नहीं था। आजकल तो फोन से और फोरेंसिक एविडेंस कलेक्ट करके उससे काफी कुछ एफआईए जो है नतीजा अखद कर सकती है। तो आई एम वेरी श्योर कि वो सही करे। ठीक है, बहुत शुक्रिया। मलिक कयूम हमारे साथ थे और अपनी राय का इजहार कर रहे थे। इन्वेस्टिगेशन होती है, इंक्वायरी होती है, लेकिन जो सिफारिशात आती हैं उन पर अमल दरामद नहीं किया जाता, जिसकी वजह से हमें आज जो वक्त हम देख रहे हैं वो देखना पड़ता है। एक ब्रेक हम लेते हैं यहाँ पर, और इस ब्रेक के बाद लाहौर पुलिस की बात करेंगे, जिसे फ़र्ज तो याद है लेकिन लगता है कि इंसानियत भूल चुकी है। देखते रहिए न्यूज़ आर विद नाजिया। वेलकम बैक। कैसे जन्म लेती है नफरत, कैसे परवान चढ़ती है बगावत, और किस तरह दहशतगर्दी जड़ें पकड़ती है। लाहौर में पुलिस की एक छोटी सी कार्रवाई ने माशरे की तल्ख हकीकत को उजागर किया। ग्रेटर इकबाल पार्क में ड्यूटी करने वाले पुलिस एहलकारों ने गलत गेट से दाखिल होने पर एक शहरी को रोका। शहरी को रोकने का अमल तो पुलिस के फराइज में शामिल है, लेकिन शहरी के साथ बाद में जो सलूक किया गया वो नाकाबिल बर्दाश्त है। एक शहरी को उसके बच्चों के सामने उसकी तजलील की गई। डीएसपी बादामी बाग शमसुल हक दुरानी भी वहां पर मौजूद थे, और मुतासरा शख्स का बच्चा मुसलसल मिन्नतें कर रहा था, मगर किसी ने उसकी ना सुनी। बेशक शहरी ने गलती की, लेकिन इस छोटी सी गलती की उसे बहुत बड़ी सजा दी गई। एक बच्चे के सामने पुलिस एहलकारों ने उसके वालिद के साथ मुजरिमों जैसा सलूक किया। इस रवैये से बच्चों के जहन में पुलिस का क्या इमेज गया होगा, और अगर हम अपने इर्द गिर्द के हालात पर नजर डालें तो ये वही मुहर्रिकात हैं जो नफरत को जन्म देते हैं। बच्चे के बाप के कपड़ों से पुलिस एहलकारों के हाथों के निशान तो चले जाएंगे, लेकिन उस बच्चे के जहन में जो तलखियां नक्श हो गई हैं, दिल में जो डर बैठा है, जो खौफ बैठा है, वो मुश्किल से मिटेगा। क्या ये बच्चा कभी भी यौम पाकिस्तान का ये दिन भूल पाएगा? यौम पाकिस्तान जिससे पूरी कौम की अच्छी यादें वाबस्ता हैं, लेकिन अब ये मासूम 23 मार्च का जब भी दिन आएगा, किसी भी वजह से वो उसी वाक़े को याद करेगा। इसी तरह के वाक़यात जिनको किस तरह से रोका जा सकता है, और कानून नाफिज करने वालों की जिम्मेदारी क्या है, इस पर हम बात करेंगे। साबिक आईजी पंजाब ख्वाजा खालिद फारूक साहब ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया ख्वाजा साहब आपका। लाहौर में पुलिस एहलकारों की जो कार्रवाई है, आपके भी इल्म में आया होगा, गलत गेट से दाखिला था, एक शहरी जा रहा था, उसको रोकना यकीनन फ़र्ज़ की अदायगी है, लेकिन उसके बाद जो सलूक किया गया, आप समझते हैं ये मुनासिब इक़दाम है? इसी तरह से पुलिस को काम करना चाहिए? देखिए, मैंने उसकी वीडियो नहीं देखी है, वाक़या सुना है जी, लेकिन बात यह है कि इसकी तह तक जाना चाहिए। ये बात, इसको तारीफ़ तो कोई नहीं कहेगा कि जी अगर उससे ज़्यादती बच्चों के सामने की गई है तो वो मुनासिब है, वो बिल्कुल ठीक है, वो बात आपकी गैर मुनासिब है। लेकिन हमारा ये मुआशरा की कल्चरल प्रॉब्लम है, ये एक मुआशरती प्रॉब्लम है। अगर एक पहले तो ये सवाल पता गलत गेट से क्यों हुआ, वो गलत रवायत किसने कायम की, फिर उसके बाद पुलिस अफसर अगर ऑन ड्यूटी रोकता है तो उसको क्यों नहीं मानी गई। बात यह है कि जब आप उसकी रिस्पेक्ट नहीं करते तो वो क्या करता है पुलिस वाला, फिर ये वो इसी तरह ज़बरदस्ती। अब ये देखें 23 मार्च का जो मौका था वो बड़ा अहम था, और बहुत बड़ी गैदरिंग वहाँ मीनार पाकिस्तान जमा होती है। अब उसमें खुदा न खास्ता कोई इस तरह के जब थ्रेट पोजीशन आपको पता हाई अलर्ट होता है, उसमें अगर कोई टेररिस्ट जो है वो इस तरह दाखिल हो जाए तो फिर उसमें अगर अदब आदाब के हवाले से ही पुलिस चलती रहेगी तो फिर वो कल को फिर वो बंदा वाकई टेररिस्ट ही हो। नहीं मेरी बात सुन ले, मेरी बात सुन ले, मैं देखिए बात सुन ले। आप बात मुकम्मल। बात ये है कि जब
جب کسی ایک آدمی کو روکتے ہیں ٹریفک کا ملازم تو وہ تو اس کو جو آگے سے رسپانس دیتا ہے وہ کیا ہے؟ وہ کیا پولیس کے یونیفارم جو ہے جو قانون کا محافظ ہے اس کی بات سنتا ہے؟ وہ اس کا پیٹی نمبر پوچھتا ہے, اسے مس بیہیو کرتا ہے. اب وہ ایک ہیومن اینگل سے جو دیکھا جائے تو اس کو اوورآل کانسیپٹ میں دیکھیں. آپ یہ برطانیہ یہ دوسرے یورپین یا ویسٹرن کنٹریز میں کیوں نہیں, جب پولیس والا یہ کہہ دیتا ہے ڈاؤننگ اسٹریٹ پہ انہوں نے کہتے ہیں جی یہاں سے آگے نہیں جائیں گے, اس سے آگے کوئی نہیں جاتا. اب یہاں ہمارا کلچر ایک ایسا بن گیا ہوا ہے جس کی وجہ سے جو ہے یہ سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں. میں آپ کی بات سمجھ گئی ہوں اور میں بھی یہی کہنا چاہ رہی ہوں, میری بات کا بھی یہی مطلب ہے کہ جو اس شخص نے کیا وہ غلط کیا. ایک عام شہری کا جو فرض ہوتا ہے اس کو وہ سمجھنا چاہیے تھا اور اس کو اسی طریقے سے قانون کی پاسداری کرنی چاہیے تھی. ایک پولیس اہلکار کو جو کرنا چاہیے تھا انہوں نے بھی اپنی ڈیوٹی نبھائی, اور ظاہر ہے ہم اتنے خراب حالات میں رہ رہے ہیں کہ پولیس کو شاید اسی طریقے سے ریئیکٹ کرنا پڑتا ہے. لیکن آپ یہ بتائیں کہ اس میں 3 کردار ہیں. پولیس نے اپنا کام کیا, اس شہری نے غلطی کی تھی, اس کو سزا ملی. وہ جو بچہ ہے اس کے ذہن میں کیا چیز گئی, آپ یہ بتائیں کہ وہ تو بچہ قانون نہیں سمجھتا, وہ تو یہی سمجھے گا جو کچھ ہوا میرے والد کے ساتھ غلط کیا گیا, ان کو گھسیٹا گیا, تو اس بچے کے ذہن میں تو وہ چیز رہ جائے گی. اب یہ بتائیں کہ وہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ شہریوں کو کس طرح سے بہیو کرنا چاہیے, اس کی اویئرنیس کون کریٹ کرے گا؟ دیکھیں سب سے بڑی جو تعلیم گاہ ہوتی ہے نا تربیت کی, وہ کہ ہر آدمی کا پہلے ماں اور اس کی اپنی فیملی اور اس کا اپنا گھر ہوتا ہے. وہاں سے تعلیم شروع ہوتی ہے, تربیت شروع ہوتی ہے. اگر وہاں سے ہی آپ نے قانون کو وائلیٹ کرنے کی تربیت دی جائے بچوں کے سامنے تو وہ بڑے ہو کے وہی کرتے ہیں جو اس کے پیرنٹس کرتے ہیں. اب بنیادی طور پر وہاں سے یہ سارا پرابلم شروع ہوتی ہے. پولیس کا تو میں نے کہا ہے کہ اگر انہوں نے اس طرح کیا ہے تو وہ مناسب نہیں ہے, لیکن اس کے کانسیکوینسز کے حوالے سے بات کریں تو پھر یہ ساری سوسائٹی کو ایز اے ہول دیکھنا پڑے گا. جب عمل درآمد پولیس کی قانون پہ نہیں ہوگا اور آپ اس کے اسکیپ گوٹ ڈھونڈتے رہیں گے تو پھر اس کا رزلٹ یہی آئے گا. آپ سڑکوں پہ جا کے دیکھیں, روزانہ تماشا دیکھیں کہ وہ پولیس والے جو سارا دن گالیاں کھاتا ہے, آپ کے وہ کھڑے ہو کے سڑک پہ جو ہے ٹریفک کا ملازم جو ہے وہ اس کو آپ کا کبھی ٹیسٹ کرائیں ہیپیٹائٹس سی اور اس کے جو دوسری لیڈ کے جتنے اس کے اندر باڈی میں جا رہے ہوتے ہیں, لیکن وہ لوگوں کے لیے ڈیوٹی پرفارم کر رہا تھا اپنے محکمانہ ڈیوٹی کے علاوہ, وہ ایک سروس بھی کر رہا ہوتا ہے. اب اس کو رسپیکٹ دیں, کبھی وہ بھی تو دیکھیں نا کہ اس کو بھی تو رسپیکٹ ملنی چاہیے نا, وہ بھی ایک معاشرے کا حصہ ہے. خواجہ صاحب یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ رسپیکٹ کروائی کس طرح, یہ زبردستی تو نہیں کیا جا سکتا. اس کے لیے ظاہر ہے پولیس کو بحیثیت ادارہ بھی کام کرنا ہوگا, اپنے امیج کو بھی بہتر بنانا ہوگا. دوسری جانب یہ جو شہری قانون توڑتے ہیں ان کو بھی قانون کے دائرے کے اندر لانا ہوگا. دہشت گردی کے خلاف جاری آپریشن کے باعث موجودہ جو حالات ہیں عوام کے لیے بھی قانون کی پاسداری ظاہر ہے اس میں ضرورت ہے. یہ جو برداشت کا رویہ ہے, مثبت تبدیلی پولیس اور عوام دونوں کے درمیان ایک بہتر اعتماد کی فضا کس طرح سے بحال کی جا سکتی ہے؟ کیا پولیس ادارے کو آگے آنا چاہیے اس سلسلے میں؟ یہ آپ نے بالکل کرکس آف دا میٹر جو آپ نے بیان کیا ہے بالکل درست ہے کہ یہ جرائم ہو یا یہ تخریب کا یہ جو ٹیررزم ہو رہا ہے, اس کے لیے تو عوام اور پولیس میں بہت زیادہ کوآپریشن کی ضرورت ہے. اور دنیا میں جو کانسیپٹ چل رہا ہے اب وہ کمیونٹی پولیسنگ کا ہے کہ کمیونٹی کو ساتھ شامل کرتے ہیں, اس کا اعتماد حاصل کر کے پولیس والوں کو چاہیے کہ وہ اعتماد حاصل کرے ان کے اپنے کمیونٹی میں ان کی, تاکہ گڈ ول ہو اور پبلک آگے بڑھ کے ان کو کوآپریٹ کرے, اور پھر ہی ہم ان چیزوں پہ قابو پا سکتے ہیں. یقینی طور پر بات آپ کی درست ہے, اس میں پولیس کا جو جہاں کبھی ایسی کوئی چیز قانون کے خلاف ہے یا ان کا پبلک میں جو بیہیویئر ہے وہ ایک مثالی ہونا چاہیے, لیکن اس کے لیے پھر ہمیں کافی کوشش کی ضرورت ہے. اور یہ کیا کوششیں ہوں گی خواجہ صاحب, کس طرح کے اقدامات اٹھائیں, کیونکہ یہ تو ہر دوسرے دن تیسرے دن اس طرح کے واقعات سامنے آ جاتے ہیں؟ دیکھیں اس میں دیکھیں پہلے تو اس کی اپنی پولیس والے کی پرابلم دیکھیں نا, اس کے پاس ڈیوٹی آورز کیا ہے. وہ ایک جو برے حال میں تھکا ماندہ بندہ جو سارا دن 24 گھنٹے میں 18 گھنٹے ڈیوٹی پہ رہے گا, وہ ایک نارمل ہیومن بینگ تو ویسے ہی نہیں رہ جاتا. کسی آدمی کو لگا دے ایک دن کی بات اور ہے, 3 دن کی بات اور ہے. اگر مستقل آپ کو یہی ڈیوٹی دینی پڑے تو پھر اس کا امپیکٹ تو پھر یہ نکلے گا کہ اس میں ریشنس جو ہے, اس میں وہ روڈ بیہیویئر ایک ڈیولپ ہوتا ہے. پھر اوپر سے انفارچونیٹلی ابھی ہماری سوسائٹی جس سٹیج پہ چل رہی ہے وہ کوئی ایڈوانس سٹیج نہیں ہے. ابھی ہمارے جو اہداف ہے وہ اس سے بہت زیادہ ہے. جب یہ کلچرل ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, ڈسپلن لوگوں قوم میں پیدا ہوتا ہے,
तो फिर ये चीज़ें सारे महकमों में सरकारी हों या ज़ाती या प्राइवेट हो, उस पर असर पड़ता है। अब आप तमाम तरफ आप तवज्जो करें तो आपको ये चीज़ें जो बेतरतीबी और ये मसाइल जो है वो आपको हर शोबे में नज़र आएंगे। और पुलिस का मैं समझता हूँ कि ज़्यादा जिम्मेदारी है, क्योंकि लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी है, उनका डेफिनेटली ये रियलाइज़ पुलिस कमांड करती है कि इसका बिहेवियर बहुत बेहतर होना चाहिए, मिसाली होना चाहिए। मिसाली बनाने के लिए फिर आपको मिसाली उनको आपको फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करनी पड़ेगी ताकि जब वो पब्लिक में जाएं। अब मिसाल के मैं एक और एग्जांपल देता हूं, जिसमें मतलब आपने मिसाली फैसिलिटी दी, उसका रवैया बेहतर हो गया। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान मोटरवे पुलिस है, अब मोटरवे में उस पर ड्यूटी आवर्स टोटल 8 आवर्स है, ट्रांसपोर्ट बेहतरीन है, हर चीज़ उनको मिलती है और सारी तालीम हर चीज़ अलाउंसेस भी बेहतर मिलते हैं। रिजल्ट है कि उसकी परफॉर्मेंस, ये सिर्फ पाकिस्तान की पुलिस है, वो बाहर से नहीं आई है, लेकिन आपको एनवायरनमेंट अच्छी दी और रूल ऑफ लॉ वहाँ से कानून, यही इन्वायरमेंट पुलिस डिपार्टमेंट को देने में, यहाँ का सिस्टम बेहतर करने में क्यों नहीं सामने आ रहा है? वही जो पैटर्न है वो यहाँ क्यों नहीं इम्प्लीमेंट किया जा सकता? अनफॉर्चुनेटली हमारा जो सूबाई लेवल पे, थाना लेवल पे जो सिस्टम सूबों में चल रहा है, बदकिस्मती से वो आइडियल नहीं है। उसकी वजह है कि पुलिस को वो तवज्जो जो देनी चाहिए, जो इसकी जो हकदार है, वो नहीं दी गई। दुनिया में आप कहीं कंपैरिजन जब करेंगे तो मिसाल के तौर पर जो पर कैपिटा इन्वेस्टमेंट है पुलिस पे जी, तो वो तकरीबन $8 पर कैपिटा इन्वेस्टमेंट है गवर्नमेंट की तरफ से पाकिस्तान में। हमारा ये मशरकी पंजाब इंडिया में चले जाए $16 है, टर्की में चल जाए $135 है, और इंग्लैंड में चल जाए तो $750 पर कैपिटा वो इन्वेस्टमेंट पुलिस पे करते हैं। तो फिर ये ज़मीन आसमान का फ़र्क है। हम तो अपने जो साथ हमसाया मुल्क है उसको मैच नहीं कर रहे हैं। तो इससे आप अंदाज़ा करें कि उनके जो ना मेडिकल फैसिलिटीज़ को, दूसरी मसाइल जो है इतने ज़्यादा हैं, उसके लिए बड़ा होल हार्टेडली गवर्नमेंट को बड़ा एक्सपेंडिचर करना पड़ेगा, कैपेसिटी बिल्ड करनी पड़ेगी, उनको एतमाद देना पड़ेगा, रूल ऑफ लॉ बढ़ाना पड़ेगा। आप ये बात करते हैं, आपने के एग्जाम्पल में एक कानून पे अमल दरामद करने के एक SP बावलकर ने कोशिश की, MNA के डेरे पे नहीं गया, उसे उठा के सेंट्रल गवर्नमेंट ने सरेंडर कर दिया गया। तो फिर वो क्या मैसेज, उसको क्या मिला? बिल्कुल यही वो खराबियां जिनको दूर करने की जरूरत है। बहुत शुक्रिया। ख्वाजा खालिद फारूक साबिक IG के साथ थे और पुलिस में इदारे के अंदर जो रिफॉर्म्स करनी उन पर भी बात कर रहे थे। लाहौर में जो कुछ हुआ वो बहुत गलत था, पुलिस का एक रूप था, लेकिन हम इसके लिए तमाम पुलिस को, पूरे इदारे को, पूरे महकमे पर तो उंगलियां नहीं उठाई जा सकती, क्योंकि जब हम दूसरी तरफ देखते हैं उसका जो दूसरा पहलू है कि यही पुलिस है जो हमारे काम भी आती है, हमारी मुहाफिज भी है। कराची सोराब कोट में होने वाली पुलिस की कार्रवाई इसका वाज़े सबूत है। आज ही की खबर है ये, जहाँ पुलिस ने अपनी जिम्मेदारी निभाकर अवाम के दिलों में घर बनाया। अगवा किया हुआ मौलूद बच्चा था, उसको बाजियाब कराया गया, जिसे कल कतर अस्पताल से अगवा किया गया था। तो ये दोनों वाक़यात साबित करते हैं कि इनफरादी गफलत को किसी इदारे से जोड़ना मुनासिब नहीं है। पाँचों उंगलियां बराबर नहीं होती, लेकिन पुलिस को भी शहरियों का एतमाद हासिल करना बहुत ज़रूरी है। अगली खबर की तरफ आगे बढ़ते हैं। आज की एक और बड़ी स्टोरी, बात करेंगे सिंध में ट्रांसपोर्ट की, जिसका हाल बहुत ही बेहाल है। कराची, हैदराबाद, सक्खर, मीरपुर खास, लाड़काना, कई ऐसे एरियाज़ हैं, शहर हैं, तमाम तर सिंध के इलाके जहां पर ट्रांसपोर्ट के मसाइल को लेकर सिंध की हुकूमत संजीदा दिखाई नहीं दे रही। दावे बहुत किए जा रहे हैं लेकिन फंड्स जारी नहीं हो रहे, जिसकी वजह से ऑरेंज लाइन बस मंसूबा और इंटरसिटी बस टर्मिनल समेत कई मंसूबे हैं जो कि ताख़ीर का शिकार हुए हैं। बेबसी ये है कि लोग इन्हीं टूटी फूटी जो पुरानी बसें हैं इसमें सफ़र करने पर मजबूर हैं। ट्रांसपोर्ट माफिया दौर जदीद में भी धड़ल्ले से ज़माने कदीम की बसें दौड़ा रहा है और हादसात मामूल की बात है। कुछ ही दिन पहले यूनिवर्सिटी रोड पर मुसाफिर बस जामिया कराची की 2 तालबात पर चढ़ दौड़ी थी। यूनिवर्सिटी रोड पर बस की टक्कर से 4 अफराद जाँ बहक हुए थे और पटेल पाड़ा पर भी इसी तरह का एक वाक़या पेश आया, जिसमें एक तालिब इल्म ज़िंदगी हार गया था। इन वाक़यात के बाद बहुत एहतजाज होता है, लोग सड़कों पर भी निकलते हैं, बड़े बड़े मुतालबात किए जाते हैं, हुकूमत की जानिब से भी बड़े दावे सामने आते हैं, लेकिन अमली तौर पर कोई अमल नहीं हुआ। ये तमाम खामियां दूर करना सिंध हुकूमत की जिम्मेदारी है, लेकिन अफसोस हुकूमत इस मामले में इससे मुताल्लिक संजीदा नज़र नहीं आती। आवाम का कोई पुरसाने हाल नहीं है, सड़कों पर वही खस्ता हाल बसें दौड़ रही हैं और बसें तो वो चल रही हैं लेकिन आवाम का ही बस नहीं चल रहा है।
آج کا پروگرام اور تمام اہم خبروں پر ہم نے بات کی. اب منڈے کو کچھ نئی سٹوریز کے ساتھ حاضر ہوں گے. اگر آپ بھی اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کرنا چاہتے ہیں, کچھ سٹوریز ایسی ہیں جو آپ جنہیں ہائی لائٹ کرنا چاہتے ہیں, اپنے مسائل بیان کرنا چاہتے ہیں, تو ہمیں ضرور لکھیے. ہمارا فیس بک پر آپ ہمیں اپنا فیڈ بیک دے سکتے ہیں, ٹویٹر پہ دے سکتے ہیں. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے نیوز آر ود ناجیہ. دھرنوں پڑھنے کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے. تم جب ڈیمونسٹریشن کرنے جاؤ گے تو مانگو گے کیا؟ Radical Islamic terror, German